वेलकम बैक नाज़रीन, आपको बताएं कि प्रोग्राम के इस हिस्से में हमें ज्वाइन किया है अब्दुर्रहमान खान, एनालिस्ट हैं। बहुत शुक्रिया अब्दुर्रहमान आपका हमें ज्वाइन करने के लिए। शेख मोहम्मद यूनिस हैं, एनालिस्ट हैं। बहुत शुक्रिया शेख साहब आपका भी हमें ज्वाइन करने के लिए। शेख साहब, सबसे पहले आपकी जानिब आती हूँ। ये जो आज तहकीकाती रिपोर्ट सामने आई है सुहेल अफरीदी की पंजाब असम्बली आमद पे जो हंगामा राई हुई है, फिर आज हमने देखा पंजाब असम्बली के बाहर एहतजाज भी किया गया, वहाँ पे PMLN के लोग भी खड़े थे। ये क्या देख रहे हैं? ये सियासत की जा रही है या दो सूबों को आमने सामने लाके खड़ा किया जा रहा है? बहुत शुक्रिया फायजा। सबसे पहले तो हम ये देखेंगे सुहेल अफरीदी साहब इस दौरे से पहले कहाँ खड़े हुए थे। उसमें अगर आप सुहेल अफरीदी साहब की अगर पोजीशन देखेंगे तो उनको अपनी PTI जो पार्टी है उसकी तरफ से बहुत ज़्यादा प्रेशर था। असल में जब अली मीन गंडापुर साहब को रिप्लेस किया गया उस वक़्त जो PTI की डिमांड्स थी, जो बानी PTI के इनसे जो मुतालबे थे वो ये थे कि ये इस्लामाबाद के ऊपर चढ़ाई करेंगे, ये मुझे यहाँ जेल से रिहाई दिलवाएंगे, और इसके बाद जो है ना जो सबसे में जो मेजर इनको टास्क दिया गया था वो स्ट्रीट मूवमेंट का दिया गया था। अब स्ट्रीट मूवमेंट तो वो शुरू कर नहीं सके। बेसिकली उन्होंने PTI को जो अगर 2 दिन पहले के आप दौरे से PTI के जो आप जो अकाउंट ट्विटर अकाउंट्स उठा के देखें तो उसमें आपको ये बड़ा वाज़ेह तौर पे नजर आएगा जो PTI के लोग हैं वो सुहेल अफरीदी साहब के खिलाफ बोलना शुरू हो गए थे। आज जो बैरिस्टर गौर साहब ने जो स्टेटमेंट दी है इस दौरे के हवाले से, तो उन्होंने कहा कि बानी PTI ने हमें कभी भी मुज़ाकरात से नहीं रोका। उन्होंने बड़ा बरमला कहा है। उसके बाद उन्होंने जो अगली स्टेटमेंट दी है, ये जो लाहौर का दौरा था वो हमारी मुशावरत से नहीं हुआ, ये सुहेल अफरीदी ने अपने ज़ाती तौर पर किया। अच्छा, अब इस तरफ आए कि इस दौरे में PTI ने और सुहेल अफरीदी ने क्या खोया और क्या पाया। आप अगर पंजाब असम्बली में देखेंगी तो वहाँ लोग एहतजाज करते हुए आपको नजर आएंगे। जो स्पीकर साहब हैं उन्होंने बड़ी अच्छी खासी स्टेटमेंट दी है। अगर आप आज जो है ना बड़ी एक और डेवलपमेंट हुई है, जो जितनी भी सहाफ़ती तंजीमें हैं उन्होंने, और जो प्रेस क्लब के सदर हैं अरशद अंसारी साहब, जो ये लोग आकर सहाफ़ियों पर तशद्दुद करके गए हैं उसके खिलाफ भी जो है ना वो आज बड़ी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई है जिसमें ये वाज़ेह तौर पे कहा गया है कि अगर सुहेल अफरीदी साहब ने इस मामले में जो स्टैंड ना लिया तो आइंदा जो किसी भी जो जब भी आएंगे सुहेल अफरीदी साहब उनका बाइकाट किया जाएगा। तो क्या स्टैंड लेंगे अफरीदी साहब? को माजरत करें या जो भी है, जो भी हमारे साथी माजरत करें, बिल्कुल करेंगे। अब देखें ना, ये जो राउदिल शाह साहब हैं, अदनान शेख साहब हैं, उल्फत मुगल साहब हैं, ये जो 4-5 हमारे साफी भाई हैं उन पे जो तशद्दुद किया गया है, अब वो पंजाब असम्बली में वो तो उनका सियासी मामला है। अब इस मामले में तो उनको स्टैंड लेना चाहिए ना। उनको जो सहाफ़ती तंजीमें PFUJ है, जो प्रेस क्लब इन्वॉल्व हुआ है इसमें, अगर उन्होंने तो वाज़ेह तौर पे कहा अगर इन्होंने माजरत ना की तो आइंदा जो भी दौरा होगा उसका बाइकाट होगा। अच्छा, अब आए इस तरफ कि ये दौरा कैसा गया। अब आप अगर देखेंगे पंजाब असम्बली के साथ जो लिंक होता है वो माल रोड लिंक होता है। अगर इनका दौरा कामयाब होता, जब ये पंजाब असम्बली से निकले हैं, वो माल रोड जो है ना समझे कि लाहौर का दिल है और यहाँ लोगों की बड़ी कसीर तादाद आ सकती है। लेकिन आपको पता है शेख साहब के लाहौर में कहाँ उस तरह से निकलने दिया जाता है। उनकी दूसरी साइड की भी तो आप सुन लेना। वो कहते हैं कि जब हम निकलते हैं तो रास्ते बंद कर दिए गए थे, रुकावटें खड़ी की गई थी। मैं जरा अब्दुर्रहमान का पॉइंट ले लूँ, फिर इस तरफ आती हूँ कि रास्ते में लोगों की तादाद थी या नहीं थी। अब्दुर्रहमान, मुझे ये बता दें, सुहेल अफरीदी के ये जो अभी सामने आई है तहकीकाती रिपोर्ट पंजाब असम्बली आमद पे, उसमें कहा गया है कि जनाब रिपोर्ट के मुताबिक अपोजिशन की लिस्ट में शनाख्ती कार्ड नंबर, तस्वीर, गाड़ियों के नंबर में से कुछ नहीं था। मुकम्मल डेटा ना होने के बाद शनाख्त में मुश्किलात आई। असम्बली सिक्योरिटी ने तहम्मुल से शनाख्त का कहा, जिसपे गालम गलोच और धक्कम पेल की गई। अपोजिशन की जानिब से दी गई लिस्ट में सजा याफ्ता हैदर मजीद का नाम भी शामिल था। अब दोनों साइड्स अपना अपना मौकिफ रख रही हैं। PTI भी अपना मौकिफ रख रही है, ये भी रख रहे हैं। अब शायद प्रॉब्लम यह है कि आज जो असम्बली के बाहर हुआ, जिस तरह से एहतजाज हुआ, वो भी अपनी जगह है। सुहेल अफरीदी साहब ने खत लिख दिया CM साहबा को कल के जी आपने नाखुशगवार जिस तरह के वाकयात यहाँ पे हुए हैं और अच्छा उस तरह से प्रोटोकॉल नहीं दिया गया या उस तरह से एक अच्छा बिहेव नहीं किया गया, वो भी अपनी जगह है। तो क्या आपके ख्याल में दो पॉलिटिकल पार्टीज जो हैं वो सियासत कर रही हैं या दो पॉलिटिकल पार्टीज अपनी सियासत को लेकर दो सूबों को आमने सामने खड़ा कर रही हैं? बहुत शुक्रिया। देखिए, बात यह है कि सुहेल अफरीदी साहब का जो 3 रोजा दौरा था वो बुनियादी तौर पर एक ट्रेलर साबित हुआ है और सुहेल अफरीदी साहब ने बहुत कुछ गेन किया है।
میرا خیال ہے کہ حکومت نے سہیل آفریدی کی سمارٹ موومنٹ کو اسٹریٹ موومنٹ کے اندر کنورٹ کرنے میں بڑی مدد فراہم کی ہے. جس طریقے سے حکومت ہمیں خوف کا شکار دکھائی تھی، حکومت نے جو جتنے بھی حربے استعمال کیے اس کا اگر کوئی بینیفیشری ہے تو وہ سہیل آفریدی صاحب ہے. سہیل آفریدی صاحب جو امپیکٹ کریٹ کرنا تھا وہ امپیکٹ کریٹ کرنے میں کامیاب رہے. انہوں نے بڑے اچھے طریقے سے پاکستان کے مین سٹریم میڈیا کو، سوشل میڈیا کو اور پاکستان تحریک انصاف کا جو ووٹر ہے اس کو کافی حد تک کنیکٹ کیا ہے، اپنے آپ کو ایک مزاحمت کی علامت کے طور پر پیش کیا ہے اور ان کو ایک ڈفرنٹ اینگل سے دیکھا جا رہا ہے. ان کے اوپر ابھی تک علی امین گنڈا پور کی طرح کوئی چھاپ نہیں ہے کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کے آدمی ہیں. دیکھیے اس بات کو ہمیں سمجھنا چاہیے کہ ابھی اسٹریٹ موومنٹ کی تیاری کرنی ہے، اسٹریٹ موومنٹ شروع نہیں کی. عمران خان صاحب نے لفظ تیاری استعمال کیا تھا جب انہوں نے انسٹرکشن دی سہیل آفریدی کو. اب آپ کو دو طریقوں سے رسپانس کو دیکھنا پڑے گا. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ سہیل آفریدی صاحب کوئی بہت بڑی پبلک گیدرنگ نہیں کر سکے، کوئی بڑی ریلی، کوئی جلسہ، کوئی جلوس، کوئی بہت بڑی کوئی کارنر میٹنگ یقیناً وہ نہیں کر سکے. مگر اس سب کے باوجود حکومت نے فیسلیٹیٹ کیا سہیل آفریدی کو کہ وہ اپنے پیغام کو بہت مؤثر طریقے سے لوگوں تک پہنچائیں، اور جو اسٹریٹجی انہوں نے اڈاپٹ کی اس کا امپیکٹ یہ تھا کہ حکومت مارکیٹیں بند کر رہی ہے، حکومت سڑکیں بند کر رہی ہے، حکومت سیکیورٹی کے نام پر، یعنی آپ موٹر وے کے ریسٹ ایریاز کو بند کر رہے ہیں. آپ شہروں کو تو چھوڑ دیجئے، آپ مزار اقبال کی لائٹوں کو آف کر رہے ہیں کہ ایک چیف منسٹر آ رہا ہے. تو یہ بڑی بدقسمتی کی بات ہے کہ کے پی کے کو عوام کو ایک بڑا نیگیٹو میسج دیا گیا ہے. میرا خیال ہے کہ پنجاب حکومت کو پینک نہیں کرنا چاہیے تھا، انہوں نے مس ہینڈل کیا ہے. اب جہاں تک پنجاب اسمبلی کی بات ہے اس کے اوپر ایک کریٹیکل انالیسس کیا جا سکتا ہے. دیکھیے پنجاب اسمبلی ایک سینسٹیو ایریا ہے، اس کے کچھ ایس او پیز ہیں، کچھ نارمز ہیں. بینگ اے جرنلسٹ جب ہم بھی پارلیمنٹ میں جاتے ہیں، اسمبلی میں جاتے ہیں، تو ہم بھی ایک پورے پروسیس سے گزرتے ہیں. سیکیورٹی پروٹوکول کو فالو کیا جاتا ہے. ہر صحافی اسمبلی میں داخل نہیں ہو سکتا، اور یہی کے پی کے میں ان تمام لیڈرز کو انڈرسٹینڈ کرنی چاہیے تھی جو کے پی کے سے آئے، سہیل آفریدی صاحب کے ساتھ آئے، کہ وہ مخصوص لوگوں کو لے کر آتے، آرگنائز وے میں لے کر آتے. وہ گورنمنٹ کو یہ موقع نہ دیتے کہ گورنمنٹ یہ کہتی کہ جو اشتہاری لوگ ہیں، جو جیلیں کاٹ کے آئے ہیں، جو قلعدم تنظیموں کے لوگ ہیں، جنہیں سزائیں ہو چکی ہیں، جو 9 مئی میں انوالو تھے، جن کی شناخت کا کچھ پتہ نہیں تھا، وہ اسمبلی کے ٹیریٹری کے اندر داخل ہوئے. تو میرا خیال ہے کہ یہ پی ٹی آئی کے اگینسٹ بات گئی ہے. اور پھر اس کی ایک اور فلپ سائڈ بھی ہے. فلپ سائڈ یہ ہے کہ اس دورے کے آخر مقاصد تھے کیا؟ کیا اس دورے کے بعد سہیل آفریدی اس پوزیشن میں ہیں کہ وہ پنجاب کے ووٹر کو سڑکوں پہ نکال سکیں گے؟ اور سہیل آفریدی کو کے پی کے سے آنا کیوں پڑا؟ یعنی کہ سلمان اکرم راجہ اسی لاہور شہر کے باسی ہیں، وہ پارٹی کے سیکرٹری جنرل ہیں، پارٹی کے ایم پی ایز ہیں، ایم این ایز ہیں. پھر خیبر پختونخوا یہ پوائنٹ میرا بھی ہے، یہ پوائنٹ میرا بھی ہے عبد الرحمان، یہ پوائنٹ میرا بھی ہے کہ پنجاب کی لیڈرشپ ویسے ابھی ہے کہاں؟ عالیہ حمزہ ہیں وہ بھی غائب ہیں، اس کے بعد حماد اظہر صاحب ہیں وہ بھی نظر نہیں آ رہے، وہ بھی انڈر گراؤنڈ ہیں. دیگر لیڈرشپ جو ہے وہ کوٹ لکھپت جیل میں قید ہے. تو آخر کا کام کر کون رہا ہے پنجاب کے حوالے سے؟ اب کیا دیکھ رہے ہیں پنجاب کو لیڈ کون کر رہا ہے؟ دیکھیے پنجاب کے اندر جس طریقے کا کریک ڈاؤن ہوا، سٹنگ گورنمنٹس کے اگینسٹ احتجاج کرنا، نوئنگ دی فیکٹ کہ آپ کا کاروبار تباہ ہو سکتا ہے، آپ کے گھر پہ چھاپے پڑتے ہیں، اور جو کچھ 9 مئی کی آڑ میں بدقسمتی کے ساتھ سیاسی کارکنوں کے ساتھ جو شاید 9 مئی میں انوالو بھی نہیں تھے، ان کی فیملیوں نے جس طریقے سے سفر کیا وہ ہم سب لوگ جانتے ہیں. آپ عام انتخابات کی مثال لے لیجئے، آپ الیکشن کیمپین نہیں کر سکتے تھے، پوسٹر بینر نہیں لگا سکتے تھے، کوئی کارنر میٹنگ نہیں کر سکتے تھے. تو لیکن اس کا فائدہ تو ہوا نا، اس کا فائدہ ہوا. اگر تحریک انصاف کیمپین نہیں کر سکتی تھی تو حکومت نے جتنے اقدامات کیے وہ الٹیمیٹلی تحریک انصاف کی کیمپین ہی کنسیڈر کیے گئے، اس کو فائدہ ہوا اس کا.
جی یہ بالکل میں یہی پوائنٹ پہلے اسٹیبلش کر رہا تھا کہ آج بھی حکومت جو کر رہی ہے وہ تحریک انصاف کی مدد کر رہی ہے. ٹھیک ہے, تحریک انصاف اپنے بلبوتے پر اتنی کامیاب نہیں ہے جتنی ٹھیک ہے, حکومت کی ٹھیک ہو گیا, ان ٹھیک ہے. ہتھ کنڈوں سے, ان رکاوٹوں سے جتنا فائدہ تحریک آپ انصاف کا کو پوائنٹ آ گیا عمران عبد خان الرحمان, میں ذرا شیخ صاحب سے بھی جان لوں. کارڈ ہے ان کے پاس. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں, شیخ صاحب سے بھی جان لوں. شیخ صاحب, جہاں پر افریدی صاحب نے مختلف جگہوں پہ وزٹ کیا, بہت سارے لوگوں سے ملاقاتیں کی, کچھ کہہ رہے ہیں کہ ان کا وزٹ جو تھا انہوں نے جو گین کرنا تھا وہ کر لیا, کچھ کہہ رہے ہیں کہ جو وہ اچیو کرنا چاہ رہے تھے وہ اچیو نہیں کر سکے ہیں. دو مختلف آراء سامنے آ رہی ہیں. اس سب میں جو میرا ایک مین پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ چودھری پرویز الہی صاحب کو وہ کیسے نگلیکٹ کر کے, پاکستان تحریک انصاف کے صدر رہ چکے ہیں, وہ پھر بڑے اہم عہدے پہ, سی ایم کے عہدے پہ رہ چکے ہیں, انہوں نے اسمبلیاں توڑ دی تھی خان صاحب کے کہنے پہ. اب اس موقع پہ چلے کوٹ لکھپت کی قیادت کو اگنور کیا جا رہا ہے, اڈیالہ میں لوگوں کو اگنور کیا جا رہا ہے, لیکن یہ جو لاہور میں آئے بھی ہیں پرویز الہی صاحب کو نگلیکٹ کیا گیا, کہ یہ کچھ غلط نہیں ہو گیا اسٹریٹجی کے حساب سے؟ اچھا فائزہ, اس میں اگر دیکھیں, اگر ان کے دورے کو شروع سے لیا جائے نا, جب وہ موٹر وے پہ تھے کوئی وہاں رکاوٹ نہیں تھی, وہ ریسٹ ایریا, کوئی ریسٹ ایریا بند نہیں تھا. اچھا میں اسی طرف آ رہا ہوں. ریسٹ ایریا جو ہے نا ایک پرائیویٹ کنٹریکٹر کا ہوتا ہے, اس کی جو اپلیکیشن پہ, اس کی ڈیمانڈ پہ اس نے کہا کہ جی یہاں توڑ پھوڑ ہوگی, وہ صرف ریسٹ ایریا انہوں نے بند کیا تھا. وہ ایز پر سر بند کروائے بھی جاتے ہیں شیخ صاحب, آپ کو بڑے اچھی طرح سے پتہ ہے. اس کی وجہ سے موٹر وے پہ ان کو کوئی رکاوٹ نہیں تھی, یہ سیدھے آئے ہیں. سیدھے آنے کے بعد جو ہے نا انہوں نے پنجاب اسمبلی میں, لاہور بار میں لطیف کھوسہ صاحب کے گھر گئے ہیں, اس کے بعد وہ ضلع شاہ صاحب جو وہاں انہوں نے وزٹ کیا ہے, اور جو عمر سفرا چیمہ صاحب کے گھر جانا تھا وہاں ان کو کینٹ جانے کی اجازت نہیں ملی. اور اس کے بعد اچھا لبرٹی گئے ہیں, اچھا لبرٹی گئے ہیں, اب وہ اپنی پرائیویٹ سیکورٹی کی وجہ سے لے کے ساتھ لے کے جانا چاہتے تھے نا, تو کینٹ میں آپ کو پتا ان کے ایس او پیز ہیں اپنے نا, کچھ سیکورٹی ایشوز ہیں. آپ کو لگتا ہے کہ کینٹ میں سیکورٹی ایشوز کی وجہ سے یہ اپنی پرائیویٹ سیکورٹی گارڈ جو پنجاب اسمبلی میں جو وہ کہہ رہے ہیں کہ جس طرح کے لوگ ان کے ساتھ تھے انہوں نے نہیں اجازت دی. لبرٹی میں انہوں نے ایک شو کرنا تھا, اور ایک دن کا پہلے کا آپ ان کا بیان سنیں کہ اگلے دن قیدی نمبر 804 کا لاہور پر راج ہوگا, لیکن وہ راج ہمیں کہیں نظر نہیں آیا. لاہور کے لوگوں نے ان کے دورے کو بالکل مسترد کیا ہے. حقیقت یہ ہے اور جو ریالٹی یہ ہے کہ جو یہ یہاں کرنے آئے تھے وہ ان کو گول اچیو نہیں ہو سکا. اب آئے نہیں ہو سکے. اچھا اب آئے آپ موبلائز, چلے اس طرح سے نہ کر سکے, لیکن پنجاب کی قیادت چونکہ غائب ہے تو کافی حد تک لوگوں کو ایکٹیو تو انہوں نے کیا ہے. اب مجھے بتائیں نا, اگر کوئی لوگ ایکٹیو ہوتے, لوگ مال روڈ پہ آپ کو نظر آتے, لوگ آپ کو لبرٹی پہ نظر آتے, لوگ آپ کو کسی اب آپ کو تھوڑا سا میں پیچھے لے کے جاؤں. 2019 میں آپ دیکھیں جس وقت عدلیہ کی تحریک شروع ہوئی, اس وقت آپ دیکھیں جس وقت نواز شریف صاحب اپنے گھر سے نکلے کوئی لوگ نہیں تھے, ہارڈلی 10 سے 15 لوگ تھے, اور کلمہ چوک تک آتے ہوئے وہ لوگ, وہ ایک سمجھو کہ ہزاروں لوگوں میں وہ قافلہ تبدیل ہو چکا تھا. وہی لوگ جب مرید کے پہنچے ہیں وہ لاکھوں لوگوں میں تبدیل ہو چکے تھے. 90s میں جب بڑے میاں صاحب نے کال دی تھی تحریک کی تو اس وقت بڑے میاں صاحب کے ساتھ کوئی بھی نہیں کھڑا تھا. جی بالکل, میں یہ آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ جس طرح سہیل افریدی صاحب نکلے ہیں, اگر لوگوں نے ان کے ساتھ نکلنا ہوتا, لوگوں نے ان کا بیک اپ دینا ہوتا, ان کا دورہ اگر کامیاب ہوتا تو لوگ ان کو, آپ جتنی مرضی پابندیاں لگا لیں, جتنے مرضی آپ جو ہے نا روڈ بند کر لیں, لیکن اگر لوگوں نے نکلنا ہوتا لوگ خود نکلتے. یعنی کہ آپ کے خیال میں رد کر دیا؟ میرے خیال میں لاہور کے لوگوں نے ان کے اس پورے پلان کو رد کر. ٹھیک ہے عبد الرحمان, شیخ صاحب کے خیال میں لاہور کے لوگوں نے ان کے سارے پلان کو رد کر دیا, آپ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ ہمیں سب سے پہلے اس بات کو طے کرنا ہے کہ دورے کی کامیابی کا پیمانہ کیا ہے. کیا دورہ شروع ہونے سے پہلے یہ کہیں کہا گیا تھا کہ کوئی بڑا جلسہ ہوگا, کوئی ریلی ہوگی, کوئی جلوس ہوگا؟ ایسی کوئی بات کلیم نہیں کی گئی تھی, وہ ایک دورہ کلیم کر کے آئے. اور میرا خیال ہے کہ اگر دورہ اتنا ہی فلاپ تھا تو حکومت کو رکاوٹیں کھڑی کرنے کی کیا ضرورت تھی, حکومت خوف کا شکار کیوں تھی؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ آج ہم سہیل افریدی کے اس دورے کو ڈسکس کر رہے ہیں, اس کی سب سے بڑی کامیابی ہے کہ یہاں پر جتنی سپیڈ سے پولیٹیکل ڈیولپمنٹ ہوتی ہے, 1 گھنٹے کے بعد خبر پرانی ہو جاتی ہے. اور آپ آج 2 دن گزرنے کے بعد سہیل افریدی کے اس دورے کو ڈسکس کر رہے ہیں. 3 دن تک پاکستان کے میڈیا کی ٹاپ سٹوری سہیل افریدی تھے.
3 दिन तक पाकिस्तान का पूरा मीडिया सुहेल अफरीदी की एक एक मूवमेंट पर जा रहा था। यहाँ बिलावल साहब भी 2 हफ्ते पहले लाहौर होकर गए हैं, वो भी लाहौर की गलियों में कारकुनों से ताजियत और करते रहे, लेकिन उनको तो कोई ऐसी कवरेज नहीं मिली। वो तो कोई ऐसा इम्पैक्ट क्रिएट नहीं कर पाए। और जहां तक बात रह गई है कि लोग समझदार हो गए हैं, मैं एग्री करती हूँ, पीटीआई मीडिया टाइम ग्रैब करती है, आई एग्री। जो लोगों को पता है कि कब निकलना है, कैसे निकलना है, किस तरीके से निकलना है। जिस दिन लोगों ने निकलना था, लोगों ने एस्टैब्लिशमेंट को भी नया सबक पढ़ाया है और इस हुकूमत को भी। लोग बेवकूफ नहीं है कि वो गिरफ्तारियां दें, वो मारे। लेकिन अब्दुर्रहमान, मुझे भी शेख साहब का पॉइंट भी लेना है। आपकी बात दुरुस्त है, मैं मान लेती हूँ, लेकिन जब मुज़ाकरात की बात की जाती है तो फिर दूसरी साइड की जो बात है ना, वो भी अपनी जगह बजाय। ख्वाजा आसिफ साहब की स्टेटमेंट है, हम मुज़ाकरात के लिए तैयार है, पीटीआई गालियां देती है। गालियां क्यों देती है? देखिए, बात ये है कि मुज़ाकरात ना करने के 100 बहाने हैं। ये बहाना है। हमें खुद नून लीग ने ये सबक पढ़ाया इस कौम को कि मुज़ाहमत होगी तो मुफाहमत होगी। मुज़ाकरात के लिए भी जंग लड़नी पड़ती है और मुज़ाकरात के लिए एक एनवायरनमेंट क्रिएट करना पड़ता है ना। अगर तरीके इंसाफ एनवायरनमेंट क्रिएट नहीं कर रही तो क्या हुकूमत एनवायरनमेंट प्रोवाइड कर रही है? हुकूमत मुलाकात करवाए ना बहनों की, क्यों नहीं करवाती? हुकूमत वकीलों से मुलाकात की इजाजत दे। बिल्कुल ठीक है, शेख साहब से जान लेते हैं। रात को 2 बजे निहत्ती औरतों के ऊपर ठंडा पानी फेंकेंगे, केमिकल फेंकेंगे, तो ये इस माहौल में कैसे मुज़ाकरात होंगे? दुरुस्त कह रहे हैं, ठीक हो गया। मैं शेख साहब से जान लेती हूँ। रहमान, आपको पॉइंट आ गया? शेख साहब, एक तो पिक्चर है अब्दुर्रहमान ने जो पिक्चराइज की है सारा, कि किस तरह से ठंडा पानी और केमिकल की बातें की जा रही हैं कि पानी मिला हुआ था। दूसरी जगह ख्वाजा आसिफ साहब कह रहे हैं पीटीआई गालियां देती है, मुज़ाकरात के लिए तैयार है। मुज़ाकरात का दौर तो हर तकरीबन 2-3 महीने के बाद या 4 महीने के बाद मुज़ाकरात का एक बुखार सा चढ़ता है। कभी हुकूमत को चढ़ जाता है, कभी तहरीक इंसाफ को उधर से कोई उबाल आने लग जाते हैं मुज़ाकरात के हवाले से, मामला सेटल करने के हवाले से। स्पेशली बैरिस्टर गौहर जो है, जो उनकी पार्टी है वो चल रही होती है मुज़ाहमत पे, वो चल रहे होते हैं मुफाहमत पे। अब ये मुज़ाहमत मुफाहमत के दरमियान मुज़ाकरात भी बीच में बेचारे पिस रहे हैं और इनकी सियासत भी पिस रही है। क्या है मामला? देखिए फायजा, तहरीके तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान, इसमें मुज़ाकरात का जो सेहरा जो है ना, महमूद अचकज़ई साहब, अल्लामा नासिर अब्बास रिज़वी साहब को दिया गया। उससे अगले दिन शेख वकास अकरम साहब का बयान आता है कि जी हमारा इस प्लेटफार्म से कोई ताल्लुक नहीं है। अब आप मुझे ये बताएं कि इसको आप किस सेंस में लेंगे? कौन नहीं मुज़ाकरात करना चाह रहा, कौन नहीं? अब शहबाज शरीफ साहब ने इनको खुद दावत दी है कि जी आए, बैठ के काम करें। अब जिस तरह आपको मैं असद कैसर साहब की भी स्टेटमेंट सामने रखे हैं, वो पीटीआई के सीनियर रहनुमा तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के सेक्रेटरी जनरल हैं। उन्होंने कहा है कि शहजाद इकबाल के प्रोग्राम में उन्होंने कल कहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में मुज़ाकरात को लेकर कोई कंफ्यूजन नहीं है। परसों उन्होंने ये कहा। अच्छा, फैसला सबकी मुशावरत से अब मुझे ये नहीं समझ आ रही कि मुज़ाकरात करने की पावर किसके पास है? हाँ, कंफ्यूजन क्यों क्रिएट की जा रही है? ये कंफ्यूजन इसीलिए क्रिएट की जा रही है ना, ये इसलिए ये सिर्फ 8 फरवरी को देखना चाह रहे हैं। 8 फरवरी तक इसी तरह गुमगू की कैफियत रहेगी। अगर आप लोगों के अब देखें ना, ये अवाम को जरा थोड़ा सा ये चेक कर रहे हैं कि अवाम का इस वक्त रिदम क्या है। अगर आप लोगों के चेक कर रहे हैं, हाँ, अगर आप देखें जी अब्दुर्रहमान, आती हूँ आपकी तरफ जी। पेशावर में अगर आप देखें तो पेशावर की आबादी जो है ना फायजा 47 लाख है, 47 लाख के करीब। तो पेशावर में जलसा हुआ, क्या पेशावर के कोई 1% लोग वहां मौजूद थे? अब मैं आपसे ये क्वेश्चन कह रहे हैं, उन्होंने नोटिस भी दिए थे। 47,000 लोग क्या उस जलसे में मौजूद थे? अगर आप लाहौर की बात कर रहे हैं, लाहौर तो बहुत दूर है। आप पेशावर में लोगों को निकालने में नाकाम हुए हैं, आप लाहौर में लोगों को निकालने में नाकाम हुए हैं, आप बार बार मुज़ाकरात से इनकार कर रहे हैं। ये सिर्फ आपने सिर्फ मुल्क की जो मईशत है, मुल्क की जो आपकी जो स्टेबिलिटी है, उसको दाव पर लगाया हुआ है। जो हमारी स्टैब्लिशमेंट है, जो हमारी हुकूमत है, जो दूसरे लोग हैं, वो सब सीरियस मुज़ाकरात चाहते हैं, लेकिन ये इन लोगों की के तरीके से आप सीरियस मुज़ाकरात नहीं चाह रहे। आपका कंक्लूडिंग नोट ये है कि हुकूमत और बाकी लोग सीरियस मुज़ाकरात चाह रहे हैं, तहरीक इंसाफ सीरियस मुज़ाकरात नहीं चाह रही। अब्दुर्रहमान, आपका कंक्लूडिंग नोट, लास्ट कमेंट। देखिए जी, मेरा ख्याल है कि कोई ऐसा कंफ्यूजन नहीं है। इमरान खान साहब ये जानते हैं कि मुज़ाकरात किससे करने हैं और वो एस्टैब्लिशमेंट से करने हैं। उन्होंने मुज़ाकरात, वो समझते हैं कि इस गवर्नमेंट का ना कोई मैंडेट है, ना इख्तियार है, ना ही कोई फैसला कर सकते हैं। लेकिन यहाँ एक बात जरूर कहना चाहता हूं कि हुकूमत संजीदा है मुज़ाकरात के लिए,
کون سی حکومت سنجیدہ ہے جو کل تک بیٹھ کر ہمیں پریس کانفرنسز میں کہہ رہے تھے کہ یہ شخص ذہنی مریض ہے، یہ قومی سلامتی کے لیے خطرہ ہے، یہ نارکسسٹ ہے، اس سے کیا بات ہو سکتی ہے، یہ تو اپنی ذات سے نہیں نکل رہا، یہ سی ایم کے پی کے اوپر گورنر راج لگانے کی باتیں خیبر پختونخوا میں کر رہے تھے، یہ یہاں پر پورے سسٹم کو بلڈوز کرنے کی بات کر رہے تھے. تو اگر سنجیدگی تحریک انصاف میں نہیں ہے تو کیا یہ سنجیدہ ہے؟ جو عمران خان کو فتنہ کہہ کے پکارتے ہیں، کیا یہ گالی نہیں ہے؟ یعنی اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی عزت کی جائے تو کیا آپ اپنے سیاسی مخالف کو عزت دینے کے لیے تیار ہیں؟ آپ عبد الرحمان صاحب، مینا خان صاحب کیا فرما کے گئے ہیں پنجاب اسمبلی میں، تھوڑا اس کا بھی ذکر فرما دیں. عمران خان نے کیے، جتنی بڑی کیمپین عمران خان نے لانچ کی، آپ کے خیال میں تحریک انصاف مذاکرات کے لیے سنجیدہ ہے اور بہت کامیاب دورہ کیا ہے سی ایم کے پی نے، آپ یہ کہہ رہے ہیں؟ اور میں یہ ٹھیک ہو گیا، آپ کا پوائنٹ آ گیا، پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. دینے کی اجازت دے دیں، جی ایک آخری فکرہ کی اجازت دے دیں. جس طریقے سے نواز شریف نے جنرل باجوہ کے ساتھ مذاکرات کیے، بے نظیر نے جنرل کیانی کے ساتھ مذاکرات کیے، اسی طریقے سے عمران خان بھی ایک دن اسٹیبلشمنٹ کے سب سے بڑے سربراہ کے ساتھ لیٹس سی ابھی تو اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ کاٹا لگائے بیٹھی ہوئی ہے مذاکرات پہ. لیٹس سی. بہت شکریہ عبد الرحمان خان آپ کا مجھے پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے. شیخ محمد یونس صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ سر پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے. ناظرین آج کے پروگرام سے دیجیے گا اجازت، بشرط زندگی آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.